दावत देता हूँ हज़रत मौलाना शुएब अहमद साहब रशादी उस्ताज़ मुहतरम को कि हम तमाम को कुछ देर नसीहत फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल अलैहि स्सलातु वस्सलाम मन सल्ला अलैया सलातन सल्लल्लाहु अलैहि अशरन औ कमा क़ाल अलैहि स्सलातु वस्सलाम। बुज़ुर्गान मुहतरम, आज इस मौके पर हम और आप यहाँ जमा हैं और इस मजलिस का मकसद आप हजरात जानते हैं कि दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतय्यना मिक़दार को मुतय्यना औक़ात में ख़त्म करने वालों का भी एज़ाज़ है और इसी तरीक़े से हिफ्ज़ कुरान मजीद की तकमील पाने वाले और इस सफ़र में आगे बढ़ने वालों का भी यहाँ एज़ाज़ किया जा रहा है। जैसा कि ये इजलास आपके और मेरे मखदूम मुकर्रम मुरब्बी हज़रत अमीर शरीयत मुहतमिम व शेखुल हदीस मादर इल्मी दारुल उलूम सबीलुर रशाद बेंगलोर मुनाकिद है, जिनकी ज़ात शफ़ीक़ाना हम सब पर आया है, वाज़े है कि आपकी शफ़क़त के साए तले ही हम खुदा हम ताक़ीज़ा हम असाग़िर क़दम ब क़दम आगे बढ़ने की तौफ़ीक़ करते हैं। हज़रत उस्ताज़ माँ क़िबला दामत बरकातुहू, जिनके हम तलामीज़ हैं, जैसा कि हज़रत वाला के एक होनहार शागिर्द जो स्टेज की रौनक बने हुए हैं, जिनसे मुराद हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब वाला जाही रशादी दामत बरकातुहुम, उन्होंने भी मेरी ऐन नीयत के मुताबिक हौसला अफ़ज़ाई फ़रमाई कि हज़रत वाला हमारे उस्ताज़ मोहतरम हैं। जब भी हम हज़रत ही के सामने सबक सुनाया करते थे और आज भी हमारे लिए ये सआदतमंदी है, खुश नसीबी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी है कि दोबारा हमें हज़रत ही के सामने सबक दोहराने का मौका मिल रहा है। खुदा करे हज़रत से बारहा इस्लाहात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफ़ीक़ से हमारी होती रहें। हज़रत का साया आतिफ़त हम तमाम पर बसिहत व आफ़ियत तादेर क़ायम रहे। बुज़ुर्गान मोहतरम,
यहाँ बस फैज़ हासिल करने की गर्ज से हाज़िर हुआ था, लेकिन मौलाना शेख मुनीर रशादी साहब की ये गुस्ताखी होगी, सितम ज़रीफ़ी है मुझ पर कि लाकर आप हजरात के सामने उन्होंने खड़ा कर दिया है। इसलिए दो चार बातें मैं अर्ज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ। बुज़ुर्गान मोहतरम, सहाबा की सुनहरी और पाकीज़ा जमात में एक नामी इसमें गिरामी हमें हज़रत तुफ़ैल बिन अम्र दौसी रज़ी अल्लाहु अन्हु का मिलता है। इनके इस्लाम लाने का वाक़या भी अजीब व गरीब रहा है। बहुत मुख्तसर वक्त में, मुख्तसर कलिमात में उस वाक़ये पर रोशनी डालने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब इब्तिदाए इस्लाम का ज़माना था और कुफ़ार मक्का की सितम ज़रीफ़ी, उनके जुल्म के पहाड़ इस्लाम लाने वालों पर तोड़े जा रहे थे, मुसलसल उन पर जुल्म और सितम हो रहा था। उस ज़माने का वाक़या है कि हज़रत तुफ़ैल बिन अम्र दौसी, जो अपने कबीले के सरदार और रईस भी थे, आपका आना मक्का मुकर्रमा में हुआ। रईसान मक्का को जब पता चला तो वो इस्तक़बाल के लिए मक्का मुकर्रमा के बाहर गए, वहाँ आपका इस्तक़बाल किया, खुश आमदीद कहा, अहलन व सहला की सदाएँ लगाईं और उसके बाद अपने मकसद की तरफ लौटते हुए उन्होंने हज़रत तुफ़ैल को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी पाकीज़ा तालीमात और इस्लाम की रोशनी से बाज़ रखने की हर मुमकिना कोशिश की। उन कोशिशों में एक उनकी बात ये भी थी कि हमारे यहाँ एक शख्स उभर आया है जो हम ही में का है, लेकिन वो ऐसी बातें करता है, अपनी ज़बान से ऐसे जादू निकालता है, सहरे बयानी से काम लेता है कि हर अच्छा खासा उसके सहरे बयानी से मसफूर होकर उसके मकसद से आ जुड़ता है। इसलिए आप चूँकि मुसाफिर हैं, हमारे मेहमान हैं और आपकी खैर ख्वाही हमारा ऐन फरीज़ा है, इसलिए हम आपसे कहते हैं कि जब आप मक्के की गलियों में फिरें, खाना काबा की दीवारों से करीब हों, वहाँ आपकी तशरीफ़ आवरी हो, तो बराए मेहरबानी अपने कानों को आप बंद रखें ताकि आप उनकी सहर बयानी से महफूज रह सकें। इसलिए आप अपने कानों को ज़रूर रुई से ढाँक लिया करें, बंद कर लिया करें। उनकी बातों में आकर हज़रत तुफ़ैल ने ऐसा ही किया कि वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कतराते थे, दूर दूर भागते थे, हुज़ूर का कहीं आमना सामना ना हो जाए उससे वो बचते थे। एक दफ़ा ये हुआ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्लाह के घर में महवे इबादत थे, नमाज़ें पढ़ रहे थे, कुरान की तिलावत कर रहे थे कि उस बीच खाना काबा में हज़रत तुफ़ैल की भी हाज़िरी हुई। कुछ देर तो वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकते रहे, देखते रहे, नज़रों ही नज़रों में आपको ताड़ते रहे। फिर कहीं दिल से सदा आई और ख़ुद अपने आप को मलामत करने लगे कि वो बहुत बेहतरीन अदीब भी थे हज़रत तुफ़ैल, रईस भी थे, अपने कौम के सरदार भी थे। इस वजह से वो ख़ुद को मलामत करते रहे
اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ کیوں نہ میں اپنے کانوں سے روئی ہٹاؤں، آپ کی باتوں کو سنوں، اگر اس میں بھلائی ہو، خیر ہو تو اپناؤں، اور چونکہ میں ادیب ہوں اس میں اگر میں بھلائی نہ پاؤں تو اس کو رد کر دوں۔ اس خیال کے ساتھ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے علیک سلیک کے بعد سیدھا آپ نے سوال کیا حضور سے کہ بتائیں آپ کا مقصد کیا ہے۔ بس اس سوال کی طرف آپ حضرات کی توجہ دلانے کے لیے اس واقعے پر تھوڑی سی روشنی ڈالنے کی ٹوٹی پھوٹی میں نے کوشش کی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہو رہا ہے، سوال ہے مقصد کا کہ بتائیں آپ کا مقصد کیا ہے۔ جیسا کہ ہم آئے ہیں اس مجلس میں، اس مجلس کے انعقاد کا ایک مقصد ہے، ایسے ہی ہمارے روزمرہ کے کام کاج ہیں، مصروفیات ہیں، نوکری ہے، خدمات ہیں، ہر چیز میں، ہر کام میں کوئی نہ کوئی مقصد ضرور چھپا رہتا ہے۔ کوئی کہتا ہے ترقی پانے کے لیے، کوئی کہتا ہے پیٹ بھرنے کے لیے، کوئی کچھ کہتا ہے تو کوئی کچھ کہتا ہے۔ ایسے ہی میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر چاہتے تو اپنے مقصد پر بخوبی روشنی ڈال سکتے تھے۔ آپ اپنے نبی آخر الزماں ہونے کو پیش فرما سکتے تھے، آپ ختم المرسلین ہونے کی دلائل پیش فرما سکتے تھے، آپ اگر چاہتے تو اللہ کی وحدانیت کی تقریر پر مغز فرما سکتے تھے، آپ اگر چاہتے تو بعد الموت پر تقریر پیش فرما سکتے تھے، آپ اگر چاہتے تو اصنام باطلہ کی ہجو بیان فرما سکتے تھے۔ بے شمار آپ کے سامنے باتیں تھیں، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت طفیل بن عمرو دوسی کو جو جواب دیا وہ بس اتنا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت طفیل بن عمرو دوسی کے سامنے قل کی 3 سورتیں تلاوت فرمائیں، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ اتنا مختصر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب رہا، لیکن یہ اتنا زیادہ حضرت طفیل پر اثر کر گیا کہ آپ فوری حلقہ بگوش اسلام ہو گئے، اسلام کی دولت سے مالا مال ہو گئے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لی کہ میں بھی اپنے قوم میں جاؤں گا اور اسلام کی تبلیغ کروں گا، لیکن درخواست بس اتنی ہے کہ آپ مجھے کچھ سند عطا فرما دیں۔ جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی، اللہ رب العزت نے ان دعاؤں کو قبول فرمایا، اور جب آپ اپنے قبیلے کو گئے تو آپ کے ماتھے پر، آپ کی پیشانی پر ایک نور روشن تھا، وہ تھوڑا سا بھلا معلوم نہ ہوا تو بس وہ منتقل ہو گیا آپ کے عصا یا کوڑے میں، جس کی برکت سے آپ نے تبلیغ فرمائی اور بے شمار لوگ آپ کی دعوت پر مسلمان ہوئے، جن مسلمان ہونے والوں میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بھی شامل ہیں۔ بزرگان محترم، اسی طریقے سے آپ حضرات کے سامنے یہ جو مجلس منعقد کی جا رہی ہے اس کا مقصد بھی واضح ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم یہاں جمع ہیں، تو بس اللہ رب العزت کا یہ فرمان ہمیشہ ہماری نظروں کے سامنے رہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ خود اللہ رب العزت اور اللہ کے برگزیدہ فرشتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، رحمت نازل فرماتا ہے خدا ذات باری تعالی، اور یوں ہی مسلمانوں کو، مؤمنوں کو حکم ہے کہ وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں، دربار عالی میں
نذرانہ عقیدت کے طور پر درود و سلام بارہا بھیجتے رہیں، بار بار بھیجتے رہیں۔ درود و سلام کے نذرانے بھیجنے میں اپنی سعادت مندی سمجھیں۔ اسی وجہ سے اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے مختلف روایتیں ہم کو ملتی ہیں، لیکن ایک روایت آپ حضرات کے سامنے عرض کروں کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی علیہ صلاۃ واحدہ صلی اللہ علیہ عشر صلوات وحطیت عنہ عشر خطیئات ورفعت لہ عشر درجات، کہ فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو شخص مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجتا ہے تو اس کو یہ مقام ملتا ہے، یہ مرتبہ ملتا ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس پر 10 دفعہ درود بھیجے جاتے ہیں، 10 مرتبہ، ایک کا بدلہ اللہ کی طرف سے، چونکہ ہے ہی یہ ایسی عبادت جس کا تعلق محبوب کبریا کی ذات گرامی سے ہے، تو ظاہر ہے اللہ کے محبوب کا اگر ہم تذکرہ کریں گے تو اللہ ضرور خوش ہوں گے، اور اسی خوشی کا نتیجہ ہے کہ ہم ایک دفعہ درود بھیجتے ہیں اور اس کے بدلے میں اللہ رب العزت ہم پر 10 دفعہ درود بھیجتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اس سے آگے بڑھ کر اللہ رب العزت اس بندے کے 10 گناہوں کو معاف فرماتے ہیں اور 10 درجات کو بلند بھی فرماتے ہیں۔ بس ان فضیلتوں کو ہمیں حاصل کرنے کی ہمیشہ کوشش کرتی رہنی چاہیے، اور ہمیشہ ہمیں رطب اللسان رہنا چاہیے، بافیض اکابرین کی صحبت میں رہ کر اپنے آپ کو پیش کر کے اس نہج پر، اس راستے پر آگے بڑھنا چاہیے۔ بس میں ایک چھوٹا سا ایک شعر آپ حضرات کی نظر کرتے ہوئے اپنی بات ختم کروں گا کہ کہاں میں کہاں مدح ذات گرامی، کہاں میں کہاں مدح ذات گرامی، نہ سعدی نہ رومی نہ قدسی نہ جامی، نہ سعدی نہ رومی نہ قدسی نہ جامی، پسینے پسینے ہوا جا رہا ہوں، کہاں یہ زباں اور کہاں نام نامی۔ بس ان ٹوٹے پھوٹے کلمات کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ حضرت والا سے ادباً درخواست ہے کہ برائے مہربانی اپنے اصلاحات کے زرعی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بندے کی اصلاح فرمائیں، اور آپ حضرات سے بھی درخواست ہے کہ ان سما خراشیوں کو درگزر فرمائیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے اور درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چسکا عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔